बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ हसन बिन सबा ठहरा हुआ था, कला अलमौत वहाँ से ज़्यादा दूर नहीं था। उस बुलंदी पर जहाँ कला था, एक शहर आबाद हो गया था। अमीर कला अलमौत मेहदी अलवी को इत्तला मिल रही थी कि फ़लाँ जगह एक काफ़िला पड़ाव किए हुए है, जिसका अमीर कारवां एक बरगज़ीदा शख्सियत है। मेहदी अलवी को उस बुज़ुर्ग के मोज़े भी सुनाए गए, लेकिन उसने ध्यान से ना सुने और कोई अहमियत ना दी। मेहदी अलवी को ये तो पता ही न चल सका कि हसन बिन सबा की तशहीर और तबलीग की तेज़तुन हवा चली है, जिसका गुज़र अलमौत से भी हुआ है और उससे उसका मुहाफ़िज़ दस्ता भी मुतासर हुआ है। यह इंतज़ाम अहमद बिन अताश का था। मेहदी अलवी को यह भी मालूम न था कि हसन बिन सबा ने बादल के टुकड़े में से अपने ज़हूर का जो ढोंग रचाया है, यह अलमौत के कुछ लोगों ने भी देखा है और उन्होंने उसे बरहक माना है। अमीर अली मकाम मेहदी अलवी को उसके एक मुशीर ने परेशानी के आलम में कहा, हमने तो उधर तवज्जो ही नहीं दी थी, लेकिन अपने तमाम लोगों में और आपके मुहाफिज दस्ते में भी ये अजीबो गरीब खबर फैल गई है कि इमाम हसन बिन सबा बादल के टुकड़े में आसमान से उतरा है और लोग धड़ाधड़ उसकी बैत कर रहे हैं। हम यही कर सकते हैं कि उसे अपने इलाके से निकाल दें। मेहदी अलवी ने कहा, किसी मुसलमान को यकीन नहीं करना चाहिए कि कोई इमाम या कोई नबी या कोई बुजुर्ग आसमान से उतरा है। हम ख़त्म नबूवत पर यकीन रखने वाले मुसलमान हैं और नबूवत का सिलसिला ख़त्म हो चुका है। आप ना माने, मुशीर ने कहा, मैं भी नहीं मानता, लेकिन यह सूरत हाल बड़ी ही ख़तरनाक है कि लोगों ने भी उसे सच मान लिया है और हमारे सिपाहियों और सवारों ने भी। अमीर मोहतरम, मैंने जो मालूमात फराहम की हैं उनसे पता चलता है कि यह कोई नया फ़िरका बन रहा है। उसे यहीं पर ख़त्म कर दिया जाए तो अच्छा है। उन दोनों में कुछ देर तबादला ख्यालात हुआ, कुछ बहस मुबाहिसा हुआ और मेहदी अलवी ने अपना हुक्म सुनाया। 50 सवारों का एक दस्ता ले जाओ, उसने कहा। वहाँ हसन बिन सबा के मुरीद और मोतकद भी होंगे, तुम साथ जाओ। हसन बिन सबा से कहना कि वह तुम्हारे साथ आ जाए, ना आए तो उसे मेरा हुक्म सुनाना कि तुम जेर हिरासत हो सकता है उसके मुरीद और मोतकद मज़ाहमत करें। कोशिश करना कि खून खराबा ना हो। होने को वहाँ बहुत कुछ हो सकता है और यह भी मुमकिन है कि कुछ भी ना हो। अगर मामला बिगड़ता नजर आए तो एक सवार को दौड़ा देना, मैं अपना तमाम दस्ता भेज दूंगा। मैं हसन बिन सबा को अपने सामने देखना चाहता हूँ। मेहदी अलवी के हुक्म की तामील फौरी तौर पर हुई। मुशीर 50 सवारों को साथ लेकर चला गया। फासला ज्यादा नहीं था। यह दस्ता दिन के पिछले पहर चला था। रात को हसन बिन सबा की खैमागाह में पहुंच गया। वहां अब लोगों का इतना हजूम नहीं था। उन्होंने हसन बिन सबा की जियारत कर ली थी और वो चले गए थे। पीछे हसन बिन सबा के अपने आदमी रह गए थे। सवारों ने खैमागाह को घेरे में ले लिया। हसन बिन सबा अपने मुसाहबों में बैठा था। उसने घोड़ों के टाप सुने और चौंका। उसके मुसाहबों के चेहरों पर घबराहट आ गई। बेशतर इसके कि हसन बिन सबा कोई हरकत करता या कोई हुक्म देता। मेहदी अलवी का मुशीर खैमे में दाखिल हुआ और झुक कर सलाम किया। या इमाम। मुशीर आबद हबीबी ने हसन बिन सबा से मुसाफा करके और उसके सामने दोजानू बैठ कर कहा, अमीर कला अलमौत मेहदी अलवी ने इमाम के हजूर सलाम भेजा है और ये अर्ज भी कि इमाम जंगल में पड़े अच्छा नहीं लगते। अगर इमाम कले में आ जाएं और कुछ दिन यहाँ रह कर देखें, अगर ये जगह पसंद आ जाए तो कले में ही रहें। क्या दावतनामा रात के इस वक्त दिया जाता है? हसन बिन सबा ने आबद हबीबी की आंखों में आंखें डालकर मुस्कुराते हुए कहा, और क्या तुम्हारे यहाँ मेहमान को मुहासरे में लेकर उसे दावत दी जाती है? अमीर शहर ने हुक्म दिया कि अभी रवाना हो जाओ। आबद हबीबी ने कहा, हम ऐसे वक्त रवाना हुए कि यहाँ बेवक्त पहुंचे। अगर आपके खैमे में रोशनी ना होती तो मैं कल सुबह आपके हजूर हाजिर होता, और ये हमारे यहाँ रवाज है कि मेहमान के लिए हम घोड़सवार भेजा करते हैं। आपके लिए 50 घोड़सवार लाया हूँ। अमीर शहर को मेरा सलाम कहना, हसन बिन सबा ने कहा, और उनका शुक्रिया भी अदा करना। फिर कहना कि मैं आऊँगा, लेकिन मैं अपने रवाज के मुताबिक आऊँगा। रवाज ये है कि पहले अमीर शहर कम अज़ कम एक रात के लिए मुझे मेज़बानी का शरफ अता करेंगे, फिर मैं उनके साथ ही अलमौत चल पड़ूंगा। आबद हबीबी को मेहदी अलवी ने हुक्म दिया था कि हसन बिन सबा को अपने साथ ले आए। अगर वो ना आए तो उसे मेरा हुक्म सुनाना कि तुम हिरासत में हो। अगर उसके आदमी मुज़ाहमत करें तो जंगी कार्रवाई करना, और मदद की ज़रूरत हो तो मुझे इत्तला देना। दरअसल मेहदी अलवी का हुक्म यह था कि हसन बिन सबा को गिरफ्तार करके ले आना। आबद हबीबी ने पहले दोस्ताना अंदाज इख्तियार किया था। उसने हसन बिन सबा को ऐसे अंदाज से इमाम कहा था जैसे उसने दिल की गहराइयों से उसे इमाम तस्लीम कर लिया हो। लेकिन हसन बिन सबा ने उसके साथ जाने के बजाय ये कह दिया कि पहले अमीर शहर उसके पास आए। तो आबद हबीबी ने यूं महसूस किया जैसे इमाम ने उसकी और उसके अमीर शहर की इज्जत अफजाई की हो। आबद हबीबी का इरादा तो ये था कि हसन बिन सबा ने उसके साथ जाने से इनकार किया तो वो उसे गिरफ्तार करके अपने साथ ले जाएगा, लेकिन वो जान नहीं सका था।
کہ حسن بن صبا نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی تھیں اور اسی میں سارا راز تھا۔ عابد حبیبی اپنی آنکھوں کو حسن بن صبا کی آنکھوں سے آزاد نہیں کرا سکا تھا۔ حسن بن صبا نے اسے ہپناٹائز کر لیا تھا۔ اس کا ذہن اب حسن بن صبا کے زیر اثر تھا۔ یوں تو ہر مورخ نے لکھا ہے کہ حسن بن صبا کے بولنے کا انداز ایسا تھا کہ سننے والے پر سحر کی سی کیفیت طاری ہو جاتی تھی، اور اس کا استدلال خالصتاً فریب کاری پر مبنی ہوتا تھا، اور اچھے خاصے دانشور بھی اس کے فریب میں آ جاتے تھے۔ عابد حبیبی سدھائے ہوئے جانور کی طرح اٹھا اور رخصت ہو گیا۔ 2 روز بعد الموت سے ایک گھوڑ سوار آیا۔ اس نے حسن بن صبا کو پیغام دیا کہ امیر قلعہ الموت مہدی علوی تیسرے دن آ رہا ہے۔ سوار یہ پیغام دے کر چلا گیا تو حسن بن صبا نے اس کے استقبال کی اور اس کے لیے رہائش کی تیاریاں شروع کر دیں۔ اپنا شاہانہ خیمہ مہدی علوی کے لیے چھوڑ دیا اور اپنے آدمیوں سے کہا کہ مہدی علوی آئے تو شام کو خوشبودار پھولوں کے گلدستے خیمے میں سجا دیں۔ اس کے پاس مہمان کے ہوش گم کرنے کا ایک ذریعہ اور بھی تھا۔ ایک وہ خوبصورت لڑکی خدیجہ تھی جس نے اسماعیل کے ساتھ مل کر سارار قزل ساروق کو کامیاب دھوکہ دیا تھا۔ خدیجہ نوجوان لڑکی نہیں، جوان عورت تھی، اور وہ خوبصورت تو تھی ہی، اس کی ٹریننگ ایسی ہوئی تھی کہ پتھروں کو بھی موم کر لیتی اور فرعونوں کو بھی اپنے قدموں میں جھکا لیتی تھی۔ احمد بن عطاش اس کے پاس 2 اور لڑکیاں لے آیا تھا۔ انہیں قلعہ الموت پر قبضے کے لیے استعمال کرنا تھا۔ یہ بھی تربیت یافتہ اور آزمائی ہوئی لڑکیاں تھیں۔ انہیں اچھی طرح معلوم تھا کہ کس طرح کی صورتحال میں کیا کرنا ہے۔ تیسرے دن مہدی علوی آ گیا۔ حسن بن صبا نے اس کا استقبال اس طرح کیا کہ اپنے آدمیوں کو مہدی علوی کے راستے میں 2 رویا کھڑا کیا۔ ان کے ہاتھوں میں ننگی تلواریں تھیں جو اوپر کر کے ان کی نوکیں آمنے سامنے کے آدمیوں نے ملا رکھی تھی۔ مہدی علوی ان تلواروں کے سائے میں سے گزر کر خیمے تک پہنچا۔ وہاں حسن بن صبا نے اس کا استقبال کیا، اور جب وہ مہمان خانے میں داخل ہوا تو خدیجہ اور دوسری 2 لڑکیوں نے اس پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی۔ مہدی علوی بڑی خوشگوار حیرت میں مبتلا ہو گیا۔ کیا وہ آپ ہی ہیں جو آسمان سے اترے ہیں؟ کھانے کے بعد مہدی علوی نے حسن بن صبا سے پوچھا، کیا آپ کو یقین نہیں آ رہا؟ حسن بن صبا نے پوچھا۔ نہیں، مہدی علوی نے کہا، کوئی مسلمان یقین نہیں کر سکتا کہ کوئی امام یا نبی آسمان سے اترا ہو، اور کوئی مسلمان آپ کی کوئی بات یقین سے نہیں سنے گا جب تک اسے یہ یقین نہ دلا دیں کہ آپ آسمان سے اترے ہیں۔ حسن بن صبا نے کہا، کیا آپ نہیں جانتے کہ نبیوں اور پیغمبروں کے ساتھ لوگوں نے کیا سلوک کیا تھا؟ آپ کیا چاہتے ہیں؟ مہدی علوی نے پوچھا۔ نبوت، امامت، عبادت، حسن بن صبا نے جواب دیا۔ میں اللہ کی عبادت اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق چاہتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کوئی ایسی جگہ مل جائے جہاں سکون ہو، اطمینان ہو، اور میں عبادت میں ڈوب جاؤں۔ میرے پیر و مرشد نے مجھے بتایا ہے کہ عبادت میں مجھے ایک اشارہ ملے گا جو ویسا ہی ہوگا جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا نزول ہوا کرتا تھا۔ اس اشارے میں میری راہ اور میری منزل کا تعین ہوگا۔ لیکن آپ کا یہ شاہانہ خیمہ، مہدی علوی نے کہا، اور یہ حسین و جمیل لڑکیاں اور یہ انداز عبادت کرنے والوں کے تو نہیں ہوتے، اور یہ میرے لیے ہیں بھی نہیں۔ حسن بن صبا نے کہا، میرے مریدوں اور معتقدوں میں آپ سے زیادہ اونچی حیثیت کے لوگ بھی ہیں۔ میرے لیے یہ شان و شوکت انہوں نے ہی بنائی ہے۔ میں تو چھوٹے سے ایک خیمے میں زمین پر بیٹھ کر اللہ کو یاد کرتا ہوں۔ آپ نے پوچھا ہے کہ میں کیا چاہتا ہوں؟ میں چاہتا ہوں کہ مسلمان اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو جائیں اور اپنا وقار بحال کریں۔ مہدی علوی کو معلوم نہیں تھا کہ وہ ایک انسان سے نہیں بلکہ ایک پراسرار طاقت سے محو گفتگو ہے، اور اسے محسوس نہیں ہو رہا کہ مکڑی کے جالے کے تار اس کے گرد لپٹتے جا رہے ہیں۔ آپ کے معجزوں کی کیا حقیقت ہے؟ مہدی علوی نے پوچھا۔ تبریز میں کیا ہوا تھا؟ اور سلجوکیوں کے 1000 سواروں کے لشکر کو آپ نے کس طرح پسپا کیا تھا؟ یہ آپ مجھ سے نہ سنیں، حسن بن صبا نے کہا۔ ہو سکتا ہے مجھ پر آپ مبالغہ آرائی کا شک کریں۔ یہ ان سلجوکیوں سے پوچھیں جو میرے اتنا کہنے پر کہ واپس چلے جاؤ وہ واپس چلے گئے تھے۔ حسن بن صبا نے اسے اپنے یہ معجزے سنانے شروع کر دیے۔ ایک ایک لفظ دروغ، جھوٹ اور مبالغہ تھا، لیکن سنانے کا انداز ایسا کہ مہدی علوی مسحور ہوتا چلا گیا۔ انسان کی خطرناک کمزوریوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ یہ جاننے کے لیے انسان ہاتھ پاؤں مارتا ہے کہ اس کا آنے والا وقت کیسا ہوگا اور اس کی قسمت میں کیا لکھا ہے، اور اسے بڑا رتبہ اور خزانہ کیسے مل سکتا ہے۔ کچھ ایسی ہی بات مہدی علوی حسن بن صبا سے کر بیٹھا۔ حسن بن صبا قلعہ الموت سے واقف تھا، اور یہ علاقہ تو اسے بہت ہی پسند تھا۔ اسی قلعے پر اس نے قبضہ کرنا تھا۔ مہدی علوی کی بات سن کر حسن بن صبا نے آنکھیں بند کر لی اور اپنے اوپر مراقبے کی کیفیت طاری کر لی۔ حسن بن صبا نے چونک کر آنکھیں کھولیں اور گھبرائے ہوئے سے لہجے میں بولا، بڑی ہی کالی گھٹا ہے،
جو الموت پر پھیلتی جا رہی ہے، اس میں بجلیاں چھپی ہوئی ہیں۔ اس نے جھوٹ بولتے ہوئے کہا کہ میں نے آپ کا قلعہ کبھی نہیں دیکھا، مجھے جو نظر آ رہا ہے وہ تو بہت ہی مضبوط ہے، اس میں راہداریاں، طے خانے، راستے اور چور راستے ایسے ہیں کہ کوئی اجنبی ان میں چلا جائے تو انہی میں بھٹک بھٹک کر مر جائے، لیکن اتنے قیمتی قلعے اور اتنے خوبصورت شہر کے تحفظ کے لیے مجھے کوئی فوج نظر نہیں آ رہی۔ کیا میں صحیح کہہ رہا ہوں یا مجھے غلط نظر آ رہا؟ مہدی علوی نے حسن بن صبا کی زبان سے اپنے قلعے کی تفصیلات سنی تو اس پر رکت طاری ہو گئی۔ اس نے حسن بن صبا کو بتایا کہ اس نے اپنے قلعے میں فوج رکھی ہی نہیں، صرف ایک محافظ دستہ ہے جس میں 500 سوار ہیں۔ فوج رکھیں، حسن بن صبا نے کہا، دشمن بڑھ رہا ہے اور گھٹا گہری ہو رہی ہے، اگر آپ نے فوج رکھ لی تو یہ گھٹا جس میں بجلیاں چھپی ہوئی ہیں اڑ جائے گی اور آپ محفوظ رہیں گے۔ فوج تجربے کار ہونی چاہیے، بغیر فوج کے آپ قلعہ گنوا بیٹھیں گے۔ مہدی علوی حسن بن صبا کے جال میں آ گیا۔ اس نے حسن بن صبا کے ساتھ اس مسئلے پر بات شروع کر دی کہ وہ اتنی زیادہ فوج نہیں رکھ سکتا کیونکہ وہ فوج کے اخراجات پورے کرنے کے قابل نہیں۔ حسن بن صبا اسے ڈراتا رہا کہ اس نے فوج نہ رکھی تو کوئی نہ کوئی دشمن اپنی فوج لے آئے گا اور قلعے پر قبضہ کر لے گا، حملہ آور سلجوقی بھی ہو سکتے ہیں۔ حسن بن صبا نے کہا، یہ گھٹا جو میں نے دیکھی ہے یہ بڑا ہی خطرناک اشارہ ہے، میں آپ کی یہ مدد کر سکتا ہوں کہ میرے ساتھ جو آدمی ہیں میں ان کی ایک فوج بنا سکتا ہوں، آپ انہیں 2 وقت روٹی دے دیا کریں، ان کی تنخواہ اور دیگر اخراجات میں اپنے ذمہ لے لوں گا، یہ میں جہاں سے بھی پورے کروں یہ میری ذمہ داری ہوگی۔ آپ مجھے اپنے قلعے میں تھوڑی سی جگہ دے دیں جہاں میں عبادت کر سکوں اور جو لوگ میری زیارت کے لیے آئیں انہیں بٹھا کر ان کی رہنمائی کر سکوں۔ مجھے امید ہے کہ میں اپنے پیروکاروں اور مریدوں کو جو بھی حکم دوں گا وہ مانیں گے۔ مہدی علوی حسن بن صبا کی باتوں میں آ گیا اور اس کے ساتھ معاہدہ کر لیا۔ تاریخ میں اس معاہدے کی تفصیلات نہیں ملتی، البتہ یہ واضح ہے کہ وہ امیر قلعہ الموت مہدی علوی جس نے حسن بن صبا کی گرفتاری کا حکم دیا تھا خود اس کے فریب میں گرفتار ہو گیا اور اس کی عقل پر ایسا پردہ پڑا کہ یہ بھی نہ سوچ سکا کہ وہ کتنا خطرناک معاہدہ کر بیٹھا ہے۔ ادھر مرو میں سلطان ملک شاہ اور نظام الملک پیچو تاب کھا رہے تھے۔ سلطان ملک شاہ تو زیادہ فوج بھیج کر بہت بڑا حملہ کرنا چاہتا تھا، لیکن نظام الملک نے اسے روک دیا اور کہا تھا کہ ایسے عقل مند اور غیر معمولی طور پر دلیر جاسوس بھیجے جائیں جو حسن بن صبا اور احمد بن عطاش کے خفیہ خلقے تک پہنچ کر اندر کی خبر لائیں تاکہ ان کے مطابق کوئی کارروائی کی جائے۔ اصل پیجو تاب تو سالار قزل سارک کھا رہا تھا، وہ اپنی بے عزتی کا انتقام لینے کو تڑپ رہا تھا۔ اس نے سلطان ملک شاہ اور وزیر اعظم سے کئی بار کہا تھا کہ اسے جاسوسی کے لیے بھیجا جائے، یہ کام سالار کا نہیں سارک۔ آخر ایک دن سلطان نے اسے اپنا فیصلہ سناتے ہوئے کہا، حملے کی صورت میں ہم تمہیں ہی بھیجیں گے، لیکن 2 تجربوں کے بعد ہم تیسرا ناکام تجربہ نہیں کریں گے۔ میں حسن بن صبا کو اپنے ہاتھوں قتل کرنا چاہتا ہوں۔ قزل سارک نے کہا، صرف یہ شخص قتل ہو جائے تو باطنیوں کا کھیل ختم ہو جائے گا، اس کی بجائے وہاں تم قتل ہو سکتے ہو۔ نظام الملک نے کہا، اس صورت میں ہم سب کی بے عزتی ہوگی اور باطنی اور زیادہ شیر اور دلیر ہو جائیں گے۔ مزمل افندی صحت یاب ہو چکا تھا۔ سالار قزل سارک جس طرح اپنے 1000 سواروں کے ساتھ واپس آیا تھا اس سے مزمل افندی بھی واقف تھا، اسے وہ ملا بھی تھا اور اس کی قہر آلود باتیں سنی بھی تھی۔ قزل سارک نے اسے بھی بتایا تھا کہ وہ اکیلا حسن بن صبا کے قتل کے لیے جائے گا۔ مزمل نے اسے کہا تھا کہ وہ بھی اس کے ساتھ جائے گا۔ دونوں نے پلان تیار کر لیا تھا، لیکن سلطان ملک شاہ نے قزل سارک کو روک دیا۔ مزمل اکیلا نظام الملک سے ملا۔ جس مقصد کے لیے آپ جاسوس بھیج رہے ہیں وہ مقصد صرف میں پورا کر سکتا ہوں، مزمل افندی نے کہا، میں آپ سے صرف 1 گھوڑا یا 1 اونٹ مانگوں گا۔ نہیں مزمل، نظام الملک نے کہا تھا، ہم تمہیں کسی خطرناک مہم پر نہیں بھیج سکتے کیونکہ تم ہمارے ملازم نہیں۔ عالی جا، مزمل نے کہا تھا، اس خطرناک مہم میں وہی کامیاب ہو سکتا ہے جو ملازم نہیں ہوگا، یہ کام وہ شخص کرے گا جس میں جذبہ ہوگا، ملازم تو اپنے اہل و عیال کو روٹی کھلانے کے لیے زندہ رہنے کی کوشش کرے گا۔ میں حسن بن صبا کو اپنے دین اور اپنے عقیدے کے نام پر قتل کروں گا، اگر قتل نہ کر سکا تو ان کے پردوں کے پیچھے کی خبریں اور ان کے دلوں کے بھید لے آؤں گا۔ یہ ایک قومی مسئلہ ہے، ہمارے دین کا مسئلہ ہے، جتنا آپ کا ہے اتنا ہی میرا ہے، میں آپ سے کوئی معاوضہ نہیں مانگ رہا، مجھے جہاد اور شہادت کے راستے سے نہ ہٹائیں۔ نظام الملک کو ایسے ہی ایک آدمی کی تلاش تھی، وہ مزمل افندی کے 2 کارنامے دیکھ چکا تھا۔ اسی نے شمونہ کی ماں میمونہ کو حسن بن صبا کے قبضے سے آزاد کرایا تھا۔ یہ سنایا جا چکا ہے
حسن بن सबा ने मैमूना के खावत को ऐसे तरीके से कत्ल करवाया था कि मैमूना को जरा सा भी शुबा नहीं हुआ था। यह मुजम्मल अफंदी का जज्बा इसार था कि वो जान की बाजी लगाकर मैमूना को हसन बिन सबा के बड़े ही खतरनाक और इबलीसी फरेब से निकाल लाया और रे लाकर अबू मुस्लिम राजी के घर पहुंचा दिया था। मौजज़े जैसा इत्तफाक ये हुआ कि वहां मैमूना की बेटी शमूना मिल गई, जो बचपन में अगवा हुई थी। मुजम्मल अफंदी का दूसरा कारनामा भी कम काबिल कदर ना था। उसने सुल्तान मलक शाह को बताया था कि हसन बिन सबा एक काफिले के साथ असफहान जा रहा है। सुल्तान मलक शाह ने 500 सवार भेजे, जिनकी रहनुमाई मुजम्मल अफंदी ने की थी। फिर तबरेज की लड़ाई में मुजम्मल अफंदी उस लड़ाई में इतना ज्यादा जख्मी हुआ था कि उसका जिंदा रहना मशकूक था। लेकिन वो इतनी दूर से इस हालत में मरो सुल्तान मलक शाह के पास पहुंचा था कि तबीब और जराह देखकर हैरान रह गए थे कि ये जिंदा कैसे रहा। अब यह मुजम्मल अफंदी एक बार फिर अपनी जान की बाजी लगा रहा था। निजाम अल मलक उसे सुल्तान मलक शाह के पास ले गया और सुल्तान मलक शाह ने उसे इजाज़त दे दी। मुजम्मल अफंदी उस इलाके में जाने की तैयारी कर रहा था कि अचानक शमूना अपनी माँ मैमूना के साथ रे से आ गई। ये दोनों रे में अबू मुस्लिम राजी के साथ रहती थी। वहां जिस रोज इतला पहुंची थी कि मुजम्मल शदीद जख्मी हालत में मरो आया है, उस दिन से शमूना उसके पास पहुंचने को तड़प रही थी, लेकिन किसी मसलहत की बिना पर उसे मुजम्मल के पास नहीं जाने दिया जा रहा था। अब मुजम्मल की सेहतयाबी की इतला मिली तो अबू मुस्लिम राजी ने उसे ऊंट पर पालकी बंधवाकर माँ बेटी को मरो भेज दिया और मुहाफिज दस्ते के चंद एक सवार साथ भेजे थे। शमूना पर मुजम्मल की मोहब्बत का पागलपन सवार था। वो मुजम्मल को इतनी लंबी जुदाई के बाद देख रही थी। उसकी जज्बाती हालत उस माँ जैसी थी जिसे अपना गुमशुदा बच्चा मिल गया हो। वो तो उसके जख्मों के निशान चूम रही थी। मैं फिर जा रहा हूँ शमूना, मुजम्मल ने कहा। कहाँ? शमूना ने पूछा। तुम्हारी और तुम्हारी माँ की इस्मत का इंतकाम लेने, मुजम्मल अफंदी ने कहा, और उसे बताया कि उसका मिशन क्या है। मैं भी तुम्हारे साथ जाऊंगी, शमूना ने बेताबी से कहा। मेरे लिए मुश्किल पैदा ना करो शमूना, मुजम्मल ने कहा। तुम हसन बिन सबा की दुनिया से भागी हुई हो, वहां फौरन पहचानी जाओगी। तुम हसन बिन सबा की दुनिया से वाकिफ नहीं मुजम्मल, शमूना ने कहा। मैं कोई भेस बदल लूंगी, तुम्हारी रहनुमाई करूंगी। उसने इतनी जिद की कि निजाम अल मलक को इत्तला दी गई। उसने शमूना से कहा कि हम मुसलमान हैं और मुसलमान अपनी बेटियों को ना मैदान में उतारा करते हैं, ना उन्हें जासूसी के लिए इस्तेमाल किया करते हैं। फिर एक दो बातें सुन लो मुजम्मल, शमूना ने कहा। किसी खुश फहमी में ना रहना। बातनियों की नजरें इंसान के जिस्म के अंदर भी चली जाया करती हैं। किसी पर एतबार ना करना। वहां तुम्हें मुझ जैसी कोई लड़की मिल जाए और तुम्हारे आगे रोए और फरियाद करे कि मैं मजलूम हूँ, मेरी मदद करो, तो पत्थर बन जाना। यह भी याद रखना कि वहां पत्थर भी मोम हो जाया करते हैं। कहीं ऐसा ना हो कि कत्ल करने से पहले खुद कत्ल हो जाओ। मैंने पारसाओं को पानी बनाया है, वो इबलीस की वलायत है। वहां अल्लाह वाले राह से बेराह हो जाते हैं। शमूना ने उसे और भी बहुत सी हदायत दी, खतरों की निशानदेही की और उसे बताया कि वो रातों को सोए तो एक आंख खोल कर सोए। मुजम्मल अफंदी निसफ शब के बाद मरो से रवाना हुआ था। उसने दाढ़ी पहले ही बढ़ा ली थी। उससे पहले उसकी दाढ़ी सलीके से तराशी हुई थी, जो उसके सफेदी माइल गंदमी चेहरे में दिलकशी पैदा करती थी। उसने सर के बाल बढ़ाए और कुछ दिन पहले ही उन्हें धोना छोड़ दिया था। सुल्तान मलक शाह के तजर्बेकार जासूसों ने उसका बहरूप तैयार किया और उसे एक शुतरबान बना दिया, जो अपने ऊंट बार बरदारी और सवारी के लिए किराए पर देता था।